السلام علیکم، آپ عبداللہ پولٹری چینل دیکھ رہے ہیں۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ پولٹری کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں اور کس طریقوں سے پولٹری کا بزنس کیا جا سکتا ہے۔ تو اصل میں جو پولٹری کا بزنس ہے نا، یہ دو مقصد کے لیے کیا جاتا ہے، یا تو انڈے کے لیے کیا جاتا ہے اور یا گوشت کے لیے کیا جاتا ہے۔ تو جو انڈوں کے لیے کیا جاتا ہے اس کے لیے ہم لیئر مرغیاں رکھتے ہیں، اور جو گوشت کے لیے کیا جاتا ہے اس کے لیے ہم برائلر رکھتے ہیں۔ لیئر مرغیاں جو ہوتی ہیں تو ہمارے پاس جو کمرشل لیئرز آتی ہیں وہ دو قسم کی ہیں، ایک لوہمن براؤن ہے اور دوسری جو لیئر آتی ہے وہ وائٹ لیئر مرغیاں ہیں۔ جو مارکیٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا وائٹ انڈا ہوتا ہے نا، جو دکانوں پر سیل ہوتا ہے، یہ وائٹ لیئر کا انڈا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک لوہمن براؤن کا انڈا ہوتا ہے جو براؤن کلر میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو گوشت کی فارمنگ ہے تو وہ تو پیورلی زیادہ تر برائلر کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ بھی گوشت کے لیے فارمنگ کی جاتی ہے گولڈن مصری کی۔ ٹھیک ہے، یہ جو راستوں میں لوگ مرغیاں بیچنے آتے ہیں تو ان کے اوپر سیل کی جاتی ہے، لیکن جو گولڈن مصری کی جو مارکیٹ ہے وہ علاقوں کے حساب سے مختلف ہوتی ہے۔ کسی علاقے میں مارکیٹ اچھی ہے اور کسی علاقے میں مارکیٹ بالکل نہیں نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ اس کے جو سیل مین ہیں یا گاڑیوں میں جو مرغیاں بیچتے ہیں وہ لوگ موجود نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے، تو میں نے آپ کو اس میں ایک چھوٹا سا اوور ویو دیا ہے کہ فارمنگ کی کون سی ٹائپس ہوتی ہیں اور کس طریقوں سے فارمنگ کی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ میرے اس چینل پہ میں آپ کو فارمنگ کی ٹپس وغیرہ بھی دوں گا، اور فارمنگ کس طرح سے کی جاتی ہے اس کے مختلف طریقے بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ ابھی آپ دیکھیں جو ہمارے پاس کمرشل انڈے دینے والی مرغیں ہیں اس میں ہمارے پاس وائٹ لیئر اور لوہمن براؤن ہے۔ جو کمرشل وائٹ لیئر کا کام ہے یہ بہت بڑے پیمانے پہ بہت بڑے انویسٹرز کر رہے ہیں آلریڈی، اور دوسرا رہ گیا لوہمن کا۔ تو لوہمن کی جو مارکیٹ ہے وہ نیو ہے، اور اس حساب سے اس کا مارکیٹ میں انڈا بھی موجود نہیں ہے، اسی لیے آپ دیکھیں تو براؤن انڈا مارکیٹ میں بہت کم ہے، کیونکہ یہ بھی نیا ڈیولپ ہو رہا ہے۔ اور اس کے جو اونر ہیں نبیل، وہ اس کی مارکیٹنگ وغیرہ میں بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں تاکہ یہ جو انڈا ہے تو مارکیٹ میں زیادہ ہو جائے۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے لانچ کیا ہے کہ ہم لوگ جو ہے تو مرغیاں ڈسٹریبیوٹرز کو دیں گے، اور ڈسٹریبیوٹر سے تقریباً عام کسٹمرز تک بھی یہ مرغیاں پہنچیں گی۔ یہ سب اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ مارکیٹ کے اندر لوہمن کا ایک رجحان بڑھے۔ دوسرے انڈے کے ذائقے وغیرہ کی بات کی جائے نا، تو انڈوں کے ذائقے میں سب سے بہترین ذائقہ گولڈن مصری کا انڈے کا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو اچھا ذائقہ ہے وہ لوہمن کا ہے، اور پھر وائٹ لیئر کا ہے۔ کوئی شک نہیں کہ لوہمن کا انڈا اچھا نہیں ہے، لیکن اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ دیسی تک نہیں پہنچ سکتا۔ دوسرا لوہمن کا ایگ شیل کی کوالٹی بھی اچھی ہے اور وائٹ لیئر کی نسبت اچھا ہے، لیکن اس میں ایک فلاپ یہ ہے کہ مارکیٹ میں اس کی اتنی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، سردیوں میں تو سیل ہو جائے گا لیکن گرمیوں میں وہ سیل نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ آپ بات کرتے ہیں برائلر کی گوشت والی مرغیوں کی۔ تو برائلر کا جو فارمنگ ہے اس کا یہ سین ہوتا ہے کہ مارکیٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے۔ اگر مارکیٹ اچھی ہوگی تو برائلر اچھی سیل ہوگی، اور اگر مارکیٹ اچھی نہیں ہوگی تو برائلر کا جو حکومتی ریٹ ہوتا ہے وہ کم لگتا ہے۔ تو برائلر کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، سیزن وائز بھی اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جس طرح سے حکومت ریٹ نکالتی ہے اور جس طرح سے بروکرز ریٹ لیتے ہیں اس حساب سے برائلر کا ریٹ ہوتا ہے۔ اور جو گولڈن مصری کی مارکیٹ ہے اس کا سیزن لگتا ہے، اس کے کچھ مخصوص سیزن ہوتے ہیں جس میں اس کی فارمنگ کی جاتی ہے، اور پھر اس کا مال جو ہے تو سیل کیا جاتا ہے، جو پھر اکثر ریڑوں والے اور گاڑیوں والے میلوں میں اور گلیوں میں بیچتے ہیں۔ بقایا میں انشاءاللہ اچھی ویڈیوز فارمنگ سے ریلیٹڈ ڈالتا رہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میرے ساتھ جڑ جائیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز بھی ملتی رہیں، اور لازمی بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ فارمنگ سے ریلیٹڈ آپ کو اچھی انفارمیشن ملے۔ اس کے علاوہ میرے چینل کے اوپر کچھ میں نے ہینڈس کی ویڈیوز لگائی بھی ہیں جو کہ سیل کے لیے اویلیبل ہیں، اگر کسی بھائی کو چاہیے ہو تو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے۔ اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو اس لیے پریس کر دیں تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتے رہیں فارمنگ سے ریلیٹڈ۔